कसम दिया करती थी। अब कसम को आगे फिर दो हिस्सों में तकसीम किया। एक कसम वो है जो आम गुफ्तगू के दौरान आदतन निकल जाती है, जैसे अरब के अंदर आज भी ये रवाज मौजूद है, छोटी छोटी बातों पर ला वल्लाही वला बिल्लाही, ला वल्लाही वला तल्लाही वला बिल्लाही, यानी मुतलक तौर पर इस तरह के जुमले बोलते हैं। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का एहसान है इंसानियत और मुसलमानों के साथ। फरमाया ला युआखिदुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वी फी ईमानिकुम, कहा ये जो लगव हैं ऐसी जुबान से निकल जाती हैं और जुबान से तकिया कलाम बन जाती हैं, इन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन मुआखिदा नहीं करता। मुआखिदा तुम्हारा उन पर है जो तुमने पुख्ता तौर पर एतमाद और यकीन के साथ जो कसम के इरादे से तुमने कसम दी है। अब उसमें दो सूरतें हैं तुम्हारे पास, या तो अपनी कसम को पूरा करो, या फिर अगर तुमने कसम को तोड़ दिया है। और कसम के तोड़ने की भी दो नौइयतें हैं। अगर कसम ऐसी चीज की है जिसका करना अफजल है शरीयत की नजर में और न करना जो है वो मफदूल है, तो यहाँ पर कसम का तोड़ देना अफजल है। मसलन कोई आदमी है, वो अपने भाई के साथ किसी वजह से नाराज हो जाता है और ये कसम दे देता है कि नहीं जी आज के बाद मैं तुम्हारे साथ क़यामत तक बात नहीं करूंगा, तो ये सिला रहमी को तोड़ना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की पसंदीदगी नहीं नापसंदीदगी है। तो यहाँ पर कसम को तोड़ देना ये अफजल है और कसम पर कायम रहना ये अफजल नहीं है। जब सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जो कि भांजे हैं उनके नाराज हो गई और कसम दी कि आज के बाद मैं कभी भी इनसे बात नहीं करूंगी, तो जब सैयदना मिस्र इब्न मखरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सैयदना अब्दुर्रहमान ने सुलह के लिए बात की, तो अम्मा जी ने यही उज़्र पेश किया। फरमाया मैंने कसम दी और कसम उठाई है और कसम का मामला बहुत बड़ा है। तो सैयदना मिस्र इब्न मखरमा और अब्दुर्रहमान ने यही कहा था कि अम्मा जी ये कसम जो है वो आपके इस खूनी रिश्ते के साथ उसके कता के बायस है, इसलिए सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी कसम तोड़ के फिर उसका कफारा दिया और सैयदना अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ अपने ताल्लुकात को बहाल किया। किस्सा लंबा है, अगर उसकी तरफ लग गया तो बात आगे चली जाएगी। मकसूद ये है कि ऐसी कसम जो किसी खैर के अमल को रोकने वाली हो, उस कसम को रखने की बजाय तोड़ देना ये शरीयत का मंशा है। और इसी तरह जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मिस्ता इब्न असासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खर्च बंद किया था और फरमाया था आज के बाद मैं मिस्ता को एक पाई दाना नहीं दूंगा, तो वहां भी जब मालिक कौनैन ने ऐलान किया था अला तुहिब्बूना अन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा रब तुम्हें मुआफ करे, तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने फौरन कहा था बला वल्लाहि नुहिब्बु अन तग़फिर लना, अल्लाह हमारा मंशा हमारा मकसूद हमारा मतलब हम यही चाहते हैं, मौला तू हमें मुआफ कर दे, और अपनी कसम को तोड़ दिया था। अब कसम को तोड़ने के बाद उसका कफारा अदा करना, उसके लिए जो है वो कुछ चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरह मुबारका की आयत मुबारका के अंदर जिक्र की हैं। पहला ये है कि अगर तुम कसम को तोड़ देते हो तो फिर उसके लिए 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना है। अब खाने के लिए भी कुरान ने वजाहत कर दी मिन औसत मा तुतइमून अहलीकुम, जो तुम नॉर्मली अपने घर वालों को खिलाते हो उसी तरह का, ताकि किसी के ऊपर बर्डन ना आए। एक आदमी जो है वो गरीब है तो वो अपने हिसाब से, एक आदमी मालदार है तो वो अपने हिसाब से, एक आदमी बहुत मालदार है तो वो अपने हिसाब से, जैसे तुम नॉर्मल अपनी जिंदगी के अंदर खाते हो उसी तरह का 10 मिस्कीनों को खाना दे दो, या उनके लिए लिबास का बंदोबस्त कर दो, या एक गुलाम को आजाद कर दो। अगर ये सारी सूरतें मुमकिन नहीं है फिर 3 दिन के रोजे रख लो, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी से ही तुम्हारी कसम का वो कफारा उसको पूरा फरमा देता है। इसके बाद मालिक कायनात ने शराब और जुआ और बुत परस्ती के मामलात को हुक्मन रद्द किया और इस चीज को जो है वो अदावत का बायस बनाया कि अल्लाह ने शराब को जुए को हराम क्यों करार दिया है। कहा इन्नमा युरीदु शैतानु अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़दा फिल खम्र वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाहि व अनिस सलात। कहा शैतान तुम्हें शराब और जुए की तरफ ले जा करके तुम्हारे अंदर अदावत पैदा करना चाहता है,
تمہارے اندر بغض پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اور اگر ہم فی الواقع اس پر غور کریں تو شراب پینے والا انسان، اس کا کوئی جو ہے وہ عقل و شعور معوف ہوتا ہے، اسے کسی رشتے کا لحاظ و پاس نہیں رہتا، اور آپ نے دیکھا پھر وہ ایسی ایسی حرکتیں کر جاتا ہے جو کہ اس کی جان کے لیے بھی اور معاشرے کے امن و امان کے لیے بھی ایک وبال جان بن جاتی ہیں۔ اسی طرح سے جوئے کا معاملہ بھی اسی نوعیت کا ہی ہے کہ آدمی جوئے کی شکل میں کسی چیز کا پاس نہیں کرتا اور وہ ہر چیز کو جو ہے وہ پامال کر بیٹھتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں نے شراب کو اور جوئے کو جو حرام قرار دیا ہے تو یہ شیطان کے راہ ہیں اور ان کے ذریعے وہ معاشرے میں عداوت اور بغض پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس عداوت اور بغض کو مٹانے کے لیے اس شراب کو بھی حرام کیا، اس لیے کہ یہ جب دماغ پہ اپنا خمار ڈالتی ہے پھر نہ وہ اللہ کے ذکر کے قابل رہتا ہے، نہ وہ اللہ کے سامنے جھکنے کے قابل رہتا ہے، اور یہ دونوں کام شیطان کا راہ و رستہ ہے۔ اس لیے مالک کونین نے شراب کو بھی حرام کیا اور جوے کو بھی حرام قرار دے کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کو ناجائز قرار دیا۔ اس کے بعد مالک کائنات نے حج کے احکامات میں سے ایک حکم کو ذکر کیا کہ جب انسان احرام کی حالت میں ہوتا ہے تو حالت احرام میں شکار یعنی بری شکار، خشکی کا شکار کرنا اس کے لیے حرام ہوتا ہے۔ جب تک وہ حالت احرام میں ہے، یعنی ایک تو حرم کی حدود کا شکار حرام ہے اور ایک احرام پہننے کے بعد اس محرم آدمی کے لیے خشکی کا شکار وہ اس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ تو اس کی وضاحت کی، اور یہاں خاص طور پر ایک چیز کو مالک کونین نے ذکر کیا جو آج ہمیں انتہائی قابل توجہ ہے اور توجہ سے سننے کی ضرورت ہے۔ فرمایا جو رب نے تمہارے لیے شکار کو حرام کیا ہے نا، کبھی کبھی رب حرام کردہ چیز کو آسان کر کے اپنے بندے کو آزماتا بھی ہے۔ چیز حرام کی ہوئی ہے، اللہ نے اس کو حرام قرار دیا ہے، لیکن رب اسے آسان ذرائع کے اندر لا کے بندے کا امتحان لیتا ہے کہ میرا بندہ اب میرے حکم کی کتنی کو پاسداری کرتا ہے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یبلونکم اللہ بشیء من الصید، اللہ تمہیں شکار کے ساتھ آزمائے گا، شکار تمہارے اتنا قریب آ جائے گا تنالہ ایدیکم ورماحکم کہ تم اپنے ہاتھوں سے شکار پکڑ سکو گے، تمہارا تیر آسانی سے شکار کر سکے گا۔ یہ اللہ نے کیوں کیا ہے؟ لیعلم من یخافہ بالغیب، اللہ رب العالمین دیکھنا چاہتا ہے کہ بندہ کتنا کا اپنے رب کا ڈر اپنے اندر رکھتا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں جب ہم حدیبیہ کے مقام پہ احرام کی حالت میں بیٹھے تھے، فرماتے ہیں بعد میں ایسا ہوتا کہ شکار دوڑ کے ہمارے خیموں کے اندر آ جاتا، ہم ہاتھ سے چاہتے تو شکار کو پکڑ سکتے تھے، اتنا قریب شکار آ جاتا۔ تو یہ بات انتہائی قابل توجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے کبھی مالک ان کو آسان کر کے بندے کا امتحان لیتا ہے، بندے کو آزماتا ہے، اور یہاں پر پتہ چلتا ہے عرش والا رب فرماتا ہے لِيَعْلَمَ مَن يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ، مالک دیکھنا چاہتا ہے کہ لوگوں کی نظروں سے چھپا ہوا انسان اپنے رب کا کتنا ڈر اپنے اندر رکھتا ہے۔ اور آج اگر ہم غور کریں تو یہ ہمارا موبائل ایک بہت بڑا امتحان ہے، یہ ہمارے ہاتھ میں پڑی ہوئی یہ ڈیوائس یہ بہت بڑا امتحان ہے کہ اس کے اندر ہر وہ چیز موجود ہے جس کو مالک کائنات نے حرام کیا، اور اس کا حصول انتہائی آسان ہے۔ یہ سارے کے سارے سورسز جو پہلے گزر گئے، وی سی آر اگر کسی نے دیکھنا ہوتا تھا تو اس کے لیے بہت بڑا اہتمام کرنا پڑتا تھا اور بہت ساری جگہ گھیرتا تھا، اتنی بڑی اس کی سی ڈی اور کیسٹ ہوتی تھی۔ وہ ساری چیزیں سکڑ کے سمٹ کے اس چھوٹی سی ڈیوائس کے اندر جو وہ ہر جگہ پر چھپ کر کے اور کسی بھی حالت میں ان کو استعمال کر سکتا ہے۔ تو یہ امتحان ہے ہمارا کہ من یخافہ بالغیب، کہ غیب میں بن دیکھے ان دیکھے یہ کتنا تو میرے سے ڈرتا ہے۔ اور یہاں رسول رحمت کی اگر وہ حدیث یاد رہے جو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تھا لا اعلمن اناس من امتی یاتون یوم القیامہ بحسنات مثل جبال تہامۃ بیضاء فیجعلها اللہ ہباء منثورا، فرمایا میری امت کے کچھ لوگ اتنی ساری نیکیاں لے کے میرے پاس آئیں گے
جو کہ تہامہ پہاڑوں سے بھی بڑی بڑی نیکیاں ہوں گی، لیکن اللہ ساری نیکیوں کو ضائع کر دے گا۔ پائی کا وزن نہیں ہوگا ان کا، ذرہ برابر قیمت نہیں رہے گی ان کی۔ سبب کیا ہے؟ صحابہ ڈر گئے، پریشان ہو گئے، اللہ کے نبی اتنی بڑی بڑی نیکیاں اور اللہ ساری نیکیوں کو برباد کر دے گا، سبب کیا ہے؟ کہا سبب یہ ہے الذین ینتہکون حرمات اللہ اذا ما خلو، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی تنہائیوں میں اللہ کی حدوں کو پامال کر جاتے تھے، اپنی تنہائیوں میں اللہ کی حدوں کا لحاظ نہیں رکھتے تھے، تو بن دیکھے پوشیدگی میں، علیحدگی میں، تنہائی میں اللہ کا ڈر اور خوف رہنا۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اللہ مالک الملک فرماتے ہیں جو بندہ میرے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر رکھ لیتا ہے اپنے اندر اور اس ڈر کو پالتا ہے، میں اسے ایک نہیں دوہری دوہری جنتوں کا مالک بناؤں گا۔ تو یہ حج کے بیان میں ہمیں ایک سبق سمجھا دیا کہ اللہ آزمائش کرتا ہے، کبھی برائی کے سورسز کو آسان کر کے، کبھی ناجائز کے سورسز کو آسان کر کے، کبھی حرام کے سورسز کو آسان کر کے اللہ اپنے بندے کی آزمائش کرتا ہے، اور پھر دیکھتا ہے کہ کون ہے جو اس حالت میں اس مال کے کائنات سے ڈر کر کے ان ساری چیزوں کو پیچھے چھوڑ کے اللہ کے خوف کو مقدم رکھتا ہے۔ پھر مال کے کونین نے عرب کی ایک رسم کا ذکر کیا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے کچھ عقائد بنائے ہوئے تھے کہ یہ جانور جو ہے یہ حرام ہے، یہ جانور حرام ہے، اتنے بچے جننے کے بعد اونٹنی حرام ہے، اتنے مذکر جننے کے بعد جو ہے وہ اونٹ حرام ہے، جعل بحیرۃ ولا صاحب ولا وسیلہ ولا حام۔ اللہ نے کہا یہ سارے کے سارے تمہارے اپنے بنائے ہوئے نظریے ہیں، جب تک اللہ کسی چیز کو حرام نہیں کرتا اس وقت تک کوئی حق نہیں رکھتا کہ وہ کسی چیز کو حلال یا حرام کرے۔ حلال کرنے کا حق بھی اللہ کے پاس ہے، حرام کا حق بھی اللہ کے پاس ہے، کسی اور کے لیے کوئی ایسا حق نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال و حرام کرتا پھرے۔ آخر میں اللہ رب العالمین نے اس میں ذکر کیا وصیت کے معاملات، پہلے بھی ذکر ہوئے، یہاں بھی کہ اگر دوران سفر اگر کسی انسان کی جو ہے وہ کیفیت موت والی بن جاتی ہے، وہاں پر اپنی وصیت لکھوا دے اور گواہ جو ہے وہ ان کو پیش رکھے، اور گواہوں کو پھر آگے کچھ تاکیدیں کی، ان کا ذکر کیا۔ آخر میں مالک کونین نے پھر عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، اور اللہ رب العالمین کی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اس یوم قیامت کو گفتگو، اور عیسیٰ علیہ السلام کو وہ نعمتیں جو اللہ نے خاص طور پر ان کو دی ہیں کہ عیسیٰ میں نے تمہیں پنگوڑے میں بولنے کی تمہیں طاقت دی، میں نے تمہیں ہاتھ سے جو ہے وہ پرندے بنانے کی طاقت دی۔ ان سارے سوالوں کے بعد فرمایا کہ کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اللہ کے سوا الہ بناؤ؟ عیسیٰ علیہ السلام کا جواب ہوگا مولا میں وہ کیسے کہہ سکتا ہوں جس کا تو نے مجھے کہنے کا حکم نہیں دیا، ان کنت قلتہ فقد علمتہ، اگر میں نے کہا ہے تو تیرے علم سے پوشیدہ نہیں ہے، اللہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے۔ اور آخر میں جو سورت کا نام ہے المائدہ، اس کا تذکرہ ہے کہ جب حواریوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں نے اللہ رب العالمین کے نبی سے مطالبہ کیا کہ ہم یہ چاہتے ہیں آسمان سے دسترخوان اترے، ہم اس میں سے کھائیں، سب سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ سے ڈرو، اس طرح کے مطالبے رب سے نہیں کرتے۔ جب اللہ رب العالمین معجزے دیتا ہے اگر پھر کوتاہیاں ہوں تو پھر مالک کا عذاب آ جایا کرتا ہے، لیکن پھر مالک کائنات نے وہ مائدہ ان کے کہنے کے مطابق اتارا، تو یہاں پر یہ سورہ مبارکہ مکمل ہوتی ہے۔ اس کے بعد سورۃ الانعام کا ذکر ہے، تو اختصار کے ساتھ اس سورہ مبارکہ میں سب سے زیادہ اللہ کی توحید کا تذکرہ ہے، اور آخرت البعث بعد الموت کا ذکر ہے، اور نبی اور رسول اور ان کی حرمت کا ذکر ہے، اور نبی کے منصب کا تذکرہ ہے، جس طرح وہ اللہ کی توحید میں، اللہ کی الوہیت اور ربوبیت میں اعتراضات کیا کرتے تھے، اور مالک کائنات کے اختیارات کو غیروں کی طرح منسوب کیا کرتے تھے۔ تو پہلے تو اللہ رب العالمین نے اپنی ذات سے متعلقہ چیزوں کو بڑے واضح لفظوں میں مالک کونین نے ذکر کیا، فرمایا وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، غیب کا سارا معاملہ اس کو اللہ نے صرف اپنے پاس رکھا ہے، لا يعلمها الا هو، اس کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، خشکی میں کیا ہو رہا ہے وہ اللہ جانتا ہے،
समंदरों में, उसकी तहों में क्या हो रहा है वो मालिक कौनैन जानता है। उसका इल्म यहाँ तक वसी है। वमा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा, ये हमारे दरख्तों का सूख करके गिरने वाला एक पत्ता, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के इल्म में है। वला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्द, जमीन के अंदर बोया हुआ दाना वो भी मालिक कौनैन की नजर में है। वला रत्बिन वला याबिस, कोई तर चीज है, कोई खुश्क चीज है, वो सारी के सारी अल्लाह के पास उसके इल्म में है। इल्ला फी किताबिन मुबीन, वो मालिक कौनैन के पास लौह महफूज के अंदर महफूज है। वो इन सारी चीजों को बेहतरीन जानने वाला है। रही बात रसूल और नबी की, उसके बारे में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादे किया, क्योंकि वो इतराज करते थे। कभी कहते थे जी आप आसमान की तरफ क्यों नहीं चढ़ते, कभी कहते आपके पास फरिश्ते क्यों नहीं उतरते, कभी कहते आपके पास जमीन के खजाने क्यों नहीं है, कभी कोई और कभी कोई जब इतराज करते थे तो मालिक कौनैन ने एक ही आयत के साथ उनके सारे इतराजात का जवाब दे दिया। फरमाया मेरे नबी कुल, आप इनको फरमा दें, ला अक़ूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह, मैं नहीं तुम्हें कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, मैं अल्लाह के खजानों का मालिक हूँ। और मैं नहीं इस बात का दावा करता कि अल्लाह के खजाने मेरे हाथ में हैं, अल्लाह उसका मालिक है। वला आलमुल गैब, तुम कहते हो जी आगे क्या होगा, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गैब नहीं जानता। वला अक़ूलु लकुम इन्नी मलक, और मैं नहीं कहता कि मैं फरिश्ता हूँ, मैं भी तुम्हारी तरह बशर हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वही के जरिए मुझे शरफ दिया है। इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया, फरमाया मेरा और तुम्हारा फर्क ये है कि मेरे पास आसमानों से फरिश्ता आता है, वो आके मुझे अल्लाह का पैगाम दे के जाता है, तुम्हारे पास फरिश्ता नहीं आता। इसलिए तुम्हें मेरी बात मानना होगी, मेरा इत्तिबा करना होगा। रही बात इस बात की कि खजाने मैं देता हूँ या मेरे पास गैब की खबरें हैं, तो फरमाया मैं तुम्हें वादे कर रहा हूँ कि ये सारी चीजों का मेरे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर मालिक कौनैन ने नबी करीम के सहाबा की कदर व मंज़रत को बयान किया, जो नबी के साथ जुड़े हुए लोग हैं। कुरैश आए, अल्लाह के नबी आपकी बात सुनते हैं कि शर्त है। फरमाया क्या शर्त है? कहा ये जो आपके पास गरीब गुरबा आपके साथ जुड़े हुए हैं ना, इनके साथ बैठ के हम इनकी मजलिस में बैठ करके हम आपकी बात सुनना नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि हमारे लिए सेपरेट मजलिस हो, ये आपके जो मसाकीन सहाबा हैं इनकी अलग मजलिस हो। जब आप हमारे साथ बैठे फिर ये आपके पास आने की जुर्रत ना करें। नबी के दिल में हिदायत की ख्वाहिश थी। आपने सोचा होगा कि अगर ऐसा कर लेने में हर्ज कोई नहीं है, अगर इनको अलग टाइम दे दिया जाए, इनको अलग टाइम दे दिया जाए। अर्श वाले रब ने सहाबा की कदर व मंज़रत को आसमान के सितारों के बराबर करते हुए फरमाया, मेरे नबी मेरा हुक्म है, वला तत्रुदिल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदूना वजहहु। फरमाया जो लोग तेरे रब की रजा के लिए, उसके चेहरे के लिए दिन रात आपके रब को पुकारते हैं और रब के साथ जुड़े हुए हैं, मेरे नबी कभी भी उनको अपने से अलहदा न करना। ये हिदायत कबूल कर न करे, इससे कोई सरोकार नहीं है। लेकिन सहाबा की अजमत और शान में नक्स और कमी कतई तौर पर जो है वो अल्लाह को बर्दाश्त नहीं है। फरमाया मा अलैका मिन हिसाबिही मिन शै व मा मिन हिसाबिका अलैहि मिन शै। फरमाया ना आपसे ये सवाल है कि उन्होंने क्यों हिदायत नहीं ली, ना आप इसके जिम्मेदार हैं। आपकी दावत पर लब्बैक कह के आपकी मजलिस में आने वाले ये अजीम लोग जिन्होंने अपना सब कुछ अपने अल्लाह के लिए कुर्बान किया, मेरे नबी ये मुझे सबसे ज्यादा अजीज व मुअज़्ज़ज़ हैं, इसलिए इनको अपने से दूर नहीं करना। तेरी मोहब्बत इनके साथ हो और इनकी मोहब्बत तेरे साथ है। फिर इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा उसको तफसील के साथ जिक्र किया। चूंकि अहले मक्का ये दावा करते थे कि हम मिल्लत इब्राहीम हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तरीके पर हम चलते हैं। अल्लाह मालिक मुल्क ने बयान किया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नजरिया क्या है। इब्राहीम के दौर में लोग बुत परस्त थे, बुतों को पूजते थे, लोग सितारों को पूजते थे, लोग सूरज के पुजारी थे और बादशाह को वो अपना माबूद समझते थे, इलाह समझते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फर्दन सबका कला कमा किया। बादशाह के साथ उनका मुनादिरा हम शुरू में सूरह बकरा में पढ़ा है कि जब बादशाह ने कहा
احیی و امید، قال انا احیی و امید۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بہا من المغرب، اور میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو واقعی الہ ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا، پھر تیرا پتہ چلتا ہے۔ وہاں بھی اس کا رد کر دیا، بتوں کو توڑ کے، ان کو توڑ کر کے بتا دیا کہ میرا بتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہہ دیا میرے باپ تو بتوں کا پجاری ہے، یہ قطعی طور پر تجھے روا نہیں ہے۔ پھر سورج اور چاند جن کا وہ پوجا کرتے تھے ان کو مثال حسی کے ساتھ سمجھایا۔ رات کو ستارہ نکلا، فرمایا یہ رب ہے۔ ستارہ غروب ہو گیا، کہا جو غروب ہوتا ہے وہ رب نہیں ہوتا، وہ معبود و الہ نہیں ہوتا۔ چاند نکلا، کہا یہ ہو سکتا ہے چونکہ اس کی روشنی اس سے زیادہ ہے۔ جب وہ بھی غروب ہو گیا، فرمایا میں تو ان غروب ہونے والوں سے محبت نہیں کر سکتا۔ سورج نکلا، کہا یہ تو بہت بڑا ہے، یہی میرا رب ہو سکتا ہے، یہی الہ ہو سکتا ہے۔ جب وہ بھی غروب ہو گیا، پھر قوم کے سامنے وعدے کر دیا، کہا لوگوں میرا ان سے قطعی طور پر کوئی تعلق نہیں ہے، میں اس کو ماننے والا ہوں جو ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ جو ڈوب جانے والا ہے وہ معبود ہونے کا حق اور اس کی حیثیت نہیں رکھتا۔ کچھ اور چیزیں بھی موجود ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن کا فہم، اللہم اجعل القرآن ربیع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء غمومنا وحمومنا، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔